अलैकुम बच्चों, आज दाहम जमात में एक नई गज़ल पढ़ने जा रहे हैं। हमारी गज़ल का नाम है गज़ल नंबर 9। गज़ल नंबर 9, गज़ल नंबर 1, जिसके शायर है सिराज औरंगाबादी। अगर इस चैनल पे आप लोग नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए हम अपनी गज़ल की शुरुआत करते हैं। गज़ल नंबर 1, सिराज, जिसके शायर है सिराज औरंगाबादी। दाहम जमात में हम एक नई गज़ल पढ़ने जा रहे हैं। गज़ल नंबर 1, इसके शायर है सिराज औरंगाबादी। सबसे पहले हम पहली बात पे नज़र डालेंगे। पहली बात, सिराज के ज़माने की उर्दू ज़बान पर नकनी के असरात हैं। बोलने के साथ साथ उस ज़बान का अमला भी आज के इमले से मुख्तलिफ था। जैसे मुझको, कू को तक, तिलक वगैरह। हम अपनी ज़बान की कदीम सूरत के इसके तलफ़ुज़ मिजाज से भी वाकिफ़ होना चाहिए। ज़ेल की गज़ल में इसकी अच्छी मिसालें मौजूद हैं। जैसे आजकल हम हिंदी बोलते, उर्दू बोलते, गुजराती, मराठी बोलते, तो कुछ कुछ ऐसे लफ्ज़ होते हैं, कुछ ऐसे तलफ़ुज़ होते हैं जिनका बोलने का जो अंदाज़ बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। सबसे पहले हम शायर का तारुफ पढ़ेंगे। जान पहचान, सैयद शाह सिराजुद्दीन सिराज 1712 में औरंगाबाद महाराष्ट्र में पैदा हुए। सिराज को सूफ़ी शायर का कहा जाता है। वो म, वो मजाजा अमलन सूफ़ी थे, मगर उनकी शायरी पर तसव्वुफ़ का गलबा नज़र नहीं आता। जैसे यहाँ पे जो हमारे जो शायर है सैयद शाह सिराजुद्दीन, मतलब औरंगाबाद महाराष्ट्र में पैदा हुए 1712 को, मतलब उनको सूफ़ी शायर कहा जाता था। मतलब उनकी शायरी में मतलब बोलते हैं ना, काफ़ी मतलब ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाते थे। वो ज़िंदगी को एक आशिक की नज़र से देखते थे। मतलब वो ज़िंदगी वो क्या समझते थे, एक आशिक, जैसे एक आशिक ज़िंदगी कैसे गुजारता है, मतलब किसी चीज़ के पीछे बहुत पागल हो जाना, मोहब्बत करना, मतलब उसे अपनी मोहब्बत के सिवाय कुछ नज़र नहीं आना। फ़ारसी शेर व अदब से उन्हें बहुत लगाव था। मतलब उन्हें फ़ारसी शेर अदब से उन्हें बहुत लगाव। शायरी में उन्हें उस्तादना महारत हासिल थी। मतलब शायरी में उन्हें उस्तादना महारत। वली के बाद वो दक्कन के सबसे नामूर शायर हुए। उन्होंने गज़ल के अलावा मरसिए, कसीदे, रवायत, खमसे और मसनियाँ भी लिखी। मतलब उन्होंने ऐसा नहीं कि सिर्फ गज़ल लिखी, साथ साथ मरसिया, रवायत, खमसे, मसनियाँ भी लिखी। और उनका इंतकाल 1763 में औरंगाबाद में हुआ। जैसे वो महाराष्ट्र शहर से ताल्लुक़ रखते थे, औरंगाबाद में पैदा हुए, तो औरंगाबाद में ही उनका इंतकाल हो गया। तो आइए हम अपनी गज़ल की शुरुआत करते हैं। अव्वल की तुमने भूल गए मेहरबानियाँ, लाने लगे हो खूब तगाफुल की बानियाँ। अभी यहाँ पे शायर पहली लाइन में क्या कहना चाहता है? शायर जो अपने महबूब से इतना मोहब्बत करता है, तो उसे ऐसा लग रहा है कि अव्वल की तुमने भूल गए मेहरबानियाँ, लाने लगे हो खूब तगाफुल की बानियाँ। मतलब शायर अपने महबूब से इस कदर मोहब्बत करता है, अपने महबूब से मुखातिब होकर कहता है कि ऐसा लगता है कि तुमने मेरी मेहरबानियाँ को, तुमने मेरी मोहब्बत को क्या कर दिया है, भूल गया है। पहले तो तुमने मुझसे बहुत मोहब्बत की, बेपनाह मोहब्बत की, फिर अचानक से ऐसा क्या हो गया कि तुमने मेरी मोहब्बत को, क्या मेरी सारी मेहरबानियाँ, मोहब्बत को तुमने भूल चुके हो। अब ऐसा लगता है कि तुमने सारी ज़िंदगी मुझे क्या लिया अपने, ऐसा लगता है कि मुझे बानियाँ हम किसको बोलेंगे, हमारी जो तकलीफ परेशानियाँ। अब ऐसे लगता है कि हम किसी को बोलते हैं ना, इग्नोर करना किसी को, अगर हमें हम जिससे बात नहीं करना पसंद करते, हम उससे दूर भागते, उससे दूर भागते। तो शायर अपने महबूब से मुखातिब होकर कर रहा है कि पहले तुम तो मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे, अचानक से क्या हो गया, तुमने क्या मेरी मोहब्बत को और मेरी मेहरबानियाँ को तुम क्या भूल चुके हो? और तुम आखिर मेरे साथ ऐसा क्या वाक़या आ गया कि जो तुम मुझे इग्नोर कर रहे हो, मतलब मुझसे दूर कर रहे हो, मुझसे बात नहीं कर रहे हो, मुझसे मोहब्बत नहीं कर रहे हो। क्या होएगा सुनोगे अगर कान धर के तुम, गुजरी बरा की रात जो मुझ पर कहानियाँ। अभी क्या होएगा, मतलब अभी यहाँ पे शायर जो अपने महबूब से मुखातिब होकर कहता है कि मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करता हूँ, लेकिन मेरा क्या होगा अगर तुम मेरी मोहब्बत को भूल जाओगे, तुम मेरी मोहब्बत की कदर नहीं करोगे, क्या होएगा उस दिन? मैं तो अपनी मतलब मैं, मेरे कान तो सुन ही नहीं सकते, मैं तो इस दिन ये सब चीज़ों को बर्दाश्त ही नहीं कर सकता। गुजरी बरा की रात पे जो मुझ पर कहानियाँ, अगर तुम मुझे इग्नोर करोगे, मुझसे बात नहीं करोगे, मुझसे मोहब्बत नहीं करोगे, तो मुझ पे क्या गुजरेगी? जैसे आप किसी को मोहब्बत करते हो, ऐसा नहीं कि एक लड़की लड़का वाला ही प्यार होता है, हर चीज़ का प्यार होता है। जैसे माँ बाप का प्यार होता है, बहन भाइयों का प्यार होता है। आप किसी से भी मोहब्बत करते हो, चाहे वो आपकी बहन हो या आपकी मम्मी अब्बू हो, लेकिन कभी कभी होता है ना, हम जिससे प्यार करते हैं और वो हमें धोखा दे या तकलीफ दे, तो हमें बुरा तो लगता है ना। तो इसीलिए यहाँ पे शायर अपने महबूब से मुखातिब होकर कह रहा है कि पहले तो तुम मुझसे बहुत बेपनाह मोहब्बत करते थे, अब अचानक से क्या होगा, तुमने मेरी मेहरबानियों को भूल गए, क्या हो गया कि तुम मुझसे दूर भाग रहे हो, मेरी कदर नहीं कर रहे हो, मेरी बातों को इग्नोर कर रहे हो। लेकिन मेरे बिना, तुम्हारे बिना मेरा होगा क्या, मुझ पे क्या बीतेगी, मुझे तकलीफ होगी। दामन तक तिलक भी हाय मुझे दस्तस नहीं, क्या खाक में मिली है मेरी जा परेशानियाँ। अभी यहाँ पे शायर ये तीसरी लाइन में ये कह रहा है कि तीसरी लाइन में ये कह रहा है कि
میرا ہوگا کیا اگر تم مجھے بھول جاؤ گے، تم میری قدر نہیں کرو گے، تو میں تو خاک میں مل جاؤں گا۔ جیسے ہم کسی سے بے پناہ محبت کرتے ہیں نا، اب وہ ہمیں ہماری بات کو کوئی قدر نہ دے، ہماری کوئی ویلیو نہ دے، ہم کو سمجھے نہ، تو ہم ایسا لگتا ہے کہ ہم اس دنیا میں جی نہیں پائیں گے، لگتا ہے کہ ہم خاک میں مل جائیں گے۔ داغی فراق لالائے باغ خیال ہے، رہ گئے میرے جگر میں تمہاری نشانیاں۔ اب یہاں پہ داغائے فراق لالا باغ کیا ہے؟ ایک ایسا باغ ہے، مطلب یہاں پہ جہاں پہ شاعر اپنے محبوب سے بہت محبت کرتا تھا، مطلب لالائے باغ مطلب داغے فراق مطلب کیا ہے؟ مطلب لال باغ، ایک بڑا سا باغ جو داغے فراق میں ہے، مطلب ایسا لگ رہا ہے کہ وہیں پہ میری کچھ جو تھی، ہم نے جو مطلب رہ گئے، مطلب ایسا لگتا ہے کہ کچھ نشانیاں میری لالے باغ داغے فراق میں ہی رہ گئی ہیں۔ شاید کسی کی قتل کی ہوتی ہے مصلحت، رمزے تیری نگاہ کی سب ہم نے جانیاں۔ ابھی یہاں پہ ایسا لگ رہا ہے کہ شاعر اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر کیا کر رہا ہے کہ اگر تم مجھ سے اس طرح پیش آؤ گے، اس طرح برتاؤ کرے گے، مجھے اس طرح یوں ہی اگنور کرو گے، تو ایسا لگتا ہے کہ میں جیتے جیتے کیا ہوگا، میں مر جاؤں گا۔ ایسا لگتا ہے کہ تم میرا قتل کر رہے ہو، اور میری جان تم ایسے ہی لے لو گے، مطلب مجھے ایسے اگنور کر کے میں کیا ہو جاؤں گا، میں جیتے جیتے جی مر جاؤں گا۔ مجھ دل کے کوہ طور کو سرما کیو ہو تم، باقی ہیں اب تلک بھی وہی لن ترانیاں۔ ابھی یہاں پہ مجھ دل کے کوہ طور کس کو بولتے ہیں؟ جہاں پہ موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے بات کرنے کے لیے گئے تھے، کہ موسیٰ علیہ السلام جو تھے اللہ تعالیٰ سے ضد کرنے لگے، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا بولا کہ تمہاری جیسی انسانی آنکھ مجھے دیکھ نہیں سکتی، تمہاری انسانی آنکھ مجھے دیکھنے کے قابل نہیں ہے، تم مجھے برداشت نہیں کر سکتے، تمہاری آنکھیں مجھے دیکھ نہیں سکتی، تمہاری آنکھیں خراب جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے انسانوں سے، جب قیامت کا دن آئے گا، جب ہم جنت میں جائیں گے، تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ہماری آنکھوں میں ایسی روشنی بھر دے گا کہ جب ہم اللہ کو خوب بے پناہ دیکھ پائیں گے، کیونکہ ابھی ہم دنیا میں اللہ کو تو نہیں دیکھ سکتے، لیکن ہم آخرت میں جنت میں جب ہم جائیں گے تو ہم اللہ تعالیٰ کو ہم دیکھ سکتے، کیونکہ ہماری آنکھیں جو ہے اس لائق نہیں ہیں، ہماری جو آنکھیں اس لائق نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکیں، جیسے ہم اللہ کے بنائے ہوئے سورج کو ہم نہیں دیکھ سکتے، تو ہم اللہ کو کیا دیکھ پائیں گے؟ یہ سورج کو ہم دیکھ سکتے خود ہی آنکھوں سے، ہم دیکھتے تو ہماری آنکھوں میں بالکل، ہماری آنکھوں میں ایک دم تکلیف ہونے لگتی ہے، ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم اتنی ڈراؤنی ایسی یہ روشنی کہاں سے آ گئی۔ اس طرح یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پہ اللہ تعالیٰ سے کلام کرنے کے لیے گئے، باتیں کرنے کے لیے گئے، تو موسیٰ علیہ السلام کیا گئے؟ کوہ طور پہ اللہ تعالیٰ سے بحث کرنے لگے، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں کیا بولا کہ تم مجھے دیکھ نہیں سکتے، کیونکہ جو کوہ طور کا پہاڑ پہ گئے اللہ تعالیٰ سے ملنے کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے بولا کہ تم مجھے دیکھ نہیں سکتے، کیونکہ تمہاری انسانی آنکھ مجھے دیکھنے کے لائق نہیں ہے۔ پھر وہ اتنا ضد کرنے لگے، پھر اللہ تعالیٰ نے بولا ٹھیک ہے میری جھلک دیکھ لو۔ پھر جیسے جھلک دیکھنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی جھلک، اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو جاتے ہیں، اور جو کوہ طور کا پہاڑ رہتا ہے وہ کیا بن جاتا ہے؟ کوئلہ بھی نہیں، ایک دم سرخ بن جاتا ہے، سرما بن جاتا ہے، جیسے ہم آج بھی کاجل آنکھوں میں لگاتے ہیں، کاجل میں استعمال کرتے ہیں، آنکھوں میں دیکھتے ہیں نا، آج کل اگر ہمیں مسجد میں جانا ہوتا ہے یا ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں، دیکھو ہم سرما آنکھوں میں لگاتے کہ نہیں لگاتے؟ تو یہاں پہ شاید یہی بول رہا ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم بھی مجھے خاک میں ملانے لگتا، میرا یہی آنے والا ہے، کہ لگتا میرا بھی وہی حال ہوگا جو ترانیوں کا ہوا ہے، جو ترانیاں جو رہتے ہیں نا، مطلب اس کا ترانہ، جیسے کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے نا جو اس کی کہانی بن جاتی ہے۔ کب لگ روا رکھو گے تغافل سراج پہ، اب اس قدر بھی خوب نہیں ہے سرکانیاں۔ مطلب یہاں پہ جو شاعر ہے سراج ہے، جو وہ کب تک تم مجھے اس طرح یوں ہی پریشان کرتے رہو گے، مطلب اس قدر تم نے مطلب ٹھان لی ہے، مجھے پریشان کرنے کی ٹھان لی ہے، مطلب یہ اس قدر کہ تم بے پناہ محبت کرنے والے انسان کو تم مجھے اگنور کر رہے ہو۔ تو یہاں پہ آخر میں شاعر یہی کہتا ہے کہ کب تک آخر تم مجھ سے روٹھے رہو گے، کب تک مجھ سے یوں ہی ناراض رہو گے، اس قدر مطلب ایسے حرکت نہ کرو جس سے مجھے تکلیف ہو۔ تو یہاں پہ آپ نے دیکھیں شاعر اپنے محبوب سے اس قدر محبت کرتا ہے، اپنے محبوب سے اس نے اپنی شکایتیں کی، اپنی باتیں پوری ڈسکس کی، شیئر کی کہ تم میرے ساتھ ایسے اس طرح پیش نہ ہو، کیونکہ میں تم سے بے پناہ محبت کرتا ہوں۔ آپ کسی سے بھی محبت کرو، اگر آپ جس سے محبت کرے، اگر وہ آپ کو بالکل اگنور کرے، آپ کو ویلیو نہ دے، بھاؤ نہ دے، مطلب آپ کو قدر نہ کرے، ایسی محبت کا کیا فائدہ؟ ایسی محبت آپ کے لائق ہی نہیں ہے۔ آئیے اس غزل کے ذرا معنی اشارات دیکھتے ہیں۔ اول کی پہلے تغافل غفلت کرنا، بہتو جیوانیاں باتیں کان دھر کے توجہ سے، برا ہجر جدائی جا پیشہ جان کی تکلیفیں، داغے فراق جدائی کا غم، لالے با خیال تصور کے باغ کا پھول، رمز کی جمع اشارے، جانیہ جانتے ہو، کو لن ترانیہ اکڑ غرور۔ یہ کلمہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اس وقت کہا تھا جب آپ نے کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ سرما کرنا، تو توڑ دینا، شکست دینا، ریتجزیہ کرنا، کب تک سرگانیاں اکڑ،
مطلب یہاں پہ دیکھو، ایسا نہیں کہ میں ایک لڑکا لڑکی کی محبت کا ذکر کر رہی ہوں، کوئی بھی محبت ہو سکتی ہے، جیسے ایک بچہ ہے جو اپنی امی ابو سے پیار کرتا ہے، ایک جو ماں باپ اپنے اولاد سے محبت کرتے ہیں، مطلب ہم کسی سے بھی محبت کرتے ہیں، اگر وہ ہماری کوئی قدر نہ کرے، ہمیں سمجھے نہ، تو ایسی محبت کا کیا فائدہ؟ اس طرح شاعر اپنی محبوب سے مخاطب ہو کر کرتا ہے کہ شروع میں آپ تو مجھ سے بہت محبت کر رہے تھے، اچھے سے بات کر رہے تھے، لیکن اچانک سے کیا ہوتا، تم مجھ سے اگنور کرنے لگے اور مجھ سے صحیح سے پیش نہیں آ رہا، لگتا کہ میں بھی خاک میں مل جاؤں گا۔ تو مجھے امید ہے یہ آپ لوگوں کو غزل نمبر 1 بےحد پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ، اپنا خوب خیال رکھیے۔